بیٹا یہ نہ ہو کہ لوگ تمہیں جو ہے وہ پوچھیں تم کون ہوتے ہو اور تمہیں بتانا پڑے ہم مسلمان ہوتے ہیں یہ دیکھو مذہب کے خانے میں اسلام لکھا ہوا آفما کرتے تھے میاں نہ کسی کو پوچھنا پڑے نہ تمہیں بتانا پڑے تمہاری شکل و صورت قطع اور کردار ایسا ہونا چاہیے تم دور سے آ رہے ہو لوگ پہچان کے کہیں وہ دیکھو آقا کا غلام تمہیں بتانا نہ پڑے وہ خود کہیں آقا کا غلام آ ہے آقا کا نور آنکھوں پہ تو چہروں پہ اجالے ہوں گے مصطفیٰ والوں کے انداز نرالے ہوں گے دنیا میں بھی ان کے دم سے مقدر چمکا میشر میں بھی ان کی رحمت کے حوالے ہوں گے کتاب کا نام ہے بشر القئی بلقا الحبیب امام سیوتی کی مصنفہ ایک شخص اپنی داڑھی کو مہندی لگاتا تھا حضور کی مبارک داڑھی میں اٹھارہ سے لے کر اکیس بائیس تک سفید بال تھے صحابہ نے تو حضور کی داڑھی کے بال بھی گنے ہوئے کیسی نظر رہتی تھی جمال رسول پہ اور انہیں ناشتہ حضور کو دیکھا حضرت ابو تو یہ صحابہ میں میں سب سے انتقال فرماتے ایک سو دس ہجری کو ان کا انتقال ہوا حج کا موقع تھا لوگوں کا ہجوم تھا اونچے ٹیلے پہ چڑھ گئے اور لوگوں کہنے لگے میرے قریب آ جاؤ اس وقت دنیا پہ کوئی اور آنکھ نہیں ان آنکھوں کے علاوہ جن جی آنکھوں نے حضور کو دیکھا مجھ سے پوچھو حضور کے بارے میں میں تمہیں بتاؤں انہیں فخر تھا وہ ایک شاعر ہوا ہے ذوق اس نے حد کر دی وہ اپنے شاگردوں میں ایک دن کہنے لگا کہ آنے والی سدیاں تم پہ ناز کریں گی اے لوگ آنے والی سدیاں تم پہ ناز کریں گی اے لوگ تم نے ذوق کو دیکھا تم نے ذوق سے باتیں کی ہیں کہ زمانہ کہے گا انہوں نے ذوق سے باتیں کی کہا تمہارے پہ زمانہ ناز کرے گا تو جس نے ذوق کو دیکھا زمانہ ان پہ ناز کرتا ہے اور جن کی آنکھوں نے محمد عربی کے چہرے کو دیکھا ان کی شان کا عالم کیا بغداد میں ایک بندہ روٹیاں بیچتا تھا تازی روٹی ایک روپے کی باسی روٹی دو روپے کی کسی نے کہا یار عجیب آدمی ہے باسی روٹی آٹھ آنے کی ہونی چاہیے تو اس کو دو روپے کی بیچ رہا ہے اس نے کہا نہیں لینی تو نہ لو میرا ریٹ یہی ہے کہا وجہ تو بتا اتنی مہنگی ہے کیوں ہوگی باسی یہ تو سستی ہونی چاہیے کہا یہ جو باسی روٹی ہے یہ تازہ روٹی کی نسبت ایک دن حضور کے زمانے سے قریب ہے جس کو زمانہ رسالت ماب سے قربت ہو جائے اس کا وزن بڑھ جاتا ہے اور جس کی آنکھوں نے جمال جہاں آرا کو دیکھا اس کا علم کیا ہوگا اس لیے وہ فخر سے کہتے ہیں اور دنیا پر اب کوئی آنکھ نہیں ہے جس نے ان کو دیکھا ہو میں نے دیکھا ہے ان کو آؤ مجھ سے پوچھو لوگ قریب آ گئے کا صف لنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بتاؤ حضور کیسے تھے حضرت ابو تفیل کہنے لگے کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ملیحن، مقصدن، اب یادا، ایک تو نمکین حسن والے تھے دوسرا چٹی رنگت کے مالک تھے تیسرا اپنی قد و قامت کے اندر اعتدال رکھتے تھے تو یہ حضور کا انہوں نے نقشہ بیان فرمایا حضرت ابو تفیل نے تو زمانہ ناز کرتا تھا جنہوں نے حضور کو دیکھا تو صحابہ نے حضور کی داڑھی کے مبارک بال بھی گنے ہوئے یہ بات کہاں سے چلی گئی ہمیں تو ہی تب ہوتی جب حضور کا تذکرہ اللہ اکبر وہ کہتے ہیں جنگل میں کوئی مے خار مرا ہے اسے انگور کے پتوں کا کفن دو اچھا اسے اگر کیلے کے پتوں کا کفن دے دے پھر گزر نہیں ہوگی ہنڈولے کے پتوں کا کفن دے دے تھوڑے پتے لگیں گے کفن بن جائے گا یہ انگور کے پتے تو چھوٹے چھوٹے ہوتے ہیں لیکن شاید کہتا ہے اسے انگور کے پتوں کا کفن دو کیوں اس لیے کہ مرنے والا مے ہے اور شراب کشید ہوتی ہے انگور سے میں خارق کو تو تسکین تب ہوگی کہ اس کا کفن انگور کے پتوں کا ہوگا تو سنی کو تسکین تو تب ہوگی کسی کے لبوں پہ نام محمد آئے گا حضور کا تذکر آئے گا تسکین ہو جائے گا کتاب کا نام ہے بشر کئی بالقائل حبیب کہتے ہیں ایک شخص حضور کی داڑی میں بائیس بال تک سفید تھے بائیس تک سفید بال تھے خضاب کرتے حضور اس اس کو سرخ مہندی کا ایک نے دیکھا اس نے دیکھا حضور کی سنت کے مطابق اپنی داڑھی کو خضاب سرخ مہندی کا کر لیا فوت ہو گیا جب قبر میں پہنچا تو نکیرین رین ایک نے پوچھا من ربوں کا مادینوں کا تو دوسرے نے بازو پکڑ کے اس کی داڑھی کی طرف اشارہ کیا کہا تجھے نظر نہیں آ رہا اس کے چہرے میں اسلام کا نور چمک رہا ہے تو صورت ایسی بناؤ کہ فرشتے بھی پہچان جائیں